السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام، وما تدري نفس ماذا تكسب غدا، وما تدري نفس بأي أرض تموت، إن الله عليم خبير. آج کی رات آپ کے سامنے گفتگو کرنے کے لیے میں نے سورہ لقمان کی آخری آیت پڑھی ہے. اس آخری آیت میں اللہ رب العزت نے علم غیب سے متعلق بڑی حقیقت کو بیان کیا ہے. اسلام کے مسلمہ اور بنیادی عقائد میں سے ایک عقیدہ یہ ہے کہ غیب صرف اللہ جانتا ہے، اللہ کے سوا کوئی غیب جاننے والا نہیں، اللہ ہی عالم الغیب ہے. اور چونکہ اللہ عالم الغیب ہے اور غیب جاننا اس کی شان ہے، اسی لیے جو لوگ غیب دانی کا دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم غیب جانتے ہیں، شریعت نے ان کو بدترین قسم کے گمراہ لوگ قرار دیا. کس کو؟ جو کہتے ہیں کہ ہم غیب جانتے ہیں، یا جو غیب معلوم کرنے کی کوشش کرتے ہیں. کیسے؟ مثال طور پر یہ ہاتھ، ہتھیلی پڑھنا، ہتھیلی دیکھنا، ہتھیلی دیکھ کر انسان کا فیوچر بتانا، مستقبل بتانا، غیب ہے یہ سب. اب دنیا میں گمراہی کی ہزار قسمیں، اس میں سے یہ بھی ہیں. ایسے لوگ فال کھولنے والے سڑک پہ بیٹھے رہتے ہیں، طوطے کو لیے ہوئے، کیا کیا سب. آپ جائے تو فال کھولتے ہیں، آپ کا کیا کیا ہوگا بتاتے ہیں آپ کو. ہمارے یہاں شہر بنگلور کا ایک مشہور اخبار نکلتا تھا، پتہ نہیں اب نکل رہا ہے کہ نہیں، نشیمن. نشیمن میں ایک کالم رہتا تھا ہمیشہ، ستاروں کے کھیل. سمجھ رہے ہیں؟ ستاروں کے کھیل. کیا ہے اس میں؟ کیا ہوتا تھا؟ ہر ہفتے اس میں پیشن گوئی پوری، آپ کا نام اگر دال سے، عین سے، قاف سے، لام سے شروع ہوتا ہو، جن جن لوگوں کے نام مثلاً عین سے، دال سے، لام سے، قاف سے شروع ہو رہے ہیں، ان کے ساتھ یہ آنے والے ہفتے ایسا ایسا ہوگا، بزنس میں اچھا فائدہ ہوگا، ایک دوست سے تکلیف پہنچے گی، ایک رشتہ دار سے تعلقات بگڑیں گے. سمجھ؟ یہ لوگ بڑے شوق سے اس اخبار کو خریدتے اس کالم کے لیے. سمجھ رہے ہیں؟ اسلام کے بنیادی عقائد میں سے ہے کہ غیب اللہ ہی جانتا ہے، اور اللہ کے سوا کوئی غیب دان نہیں، غیب جاننے والا نہیں. اب غیب کی باتیں بہت ہیں، لیکن جو آیت میں نے پڑھی سورہ لقمان کی، اس میں غیب کی پانچ بنیادی باتوں کو اللہ نے بتایا ہے. اس کو مفاتیح الغیب کہا گیا، غیب کی چابیاں، غیب کی کنجیاں ہی یہ پانچ باتیں. کیا ہیں یہ پانچ باتیں؟ سب سے پہلی بات، اور یہ پانچ باتیں ایسی ہیں جو اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا. اس آیت میں پانچ ایسی باتیں اللہ نے ذکر کی ہیں جو اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا. سب سے پہلی چیز، ان اللہ عندہ علم الساعۃ، اللہ ہی کے پاس قیامت کا حتمی علم ہے. تو سب سے پہلی چیز
کہ قیامت کب آئے گی، قیامت کا ٹائم کیا ہے، یہ اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا. سمجھ رہے ہیں؟ حدیث جبریل جو مشہور حدیث ہے، جس میں پیارے نبی اور حضرت جبریل علیہ السلام کے درمیان گفتگو ہوئی، تو اس میں جبریل امین نے پیارے نبی سے پوچھا تھا، اخبرنی عن الساعہ، کہ محمد مجھے قیامت کے بارے میں بتائیے کہ وہ کب آئے گی. تو پیارے نبی نے جواب دیا تھا، مل مسئول عنہا باعلم من السائل، کہ جس سے پوچھا جا رہا ہے اس کے پاس پوچھنے والے سے زیادہ علم نہیں ہے. کیا مطلب؟ اے جبریل، جیسے تم کو نہیں معلوم کہ قیامت کب آئے گی، ویسے مجھے بھی نہیں معلوم کہ قیامت کب آئے گی. فرشتوں کے سردار کو بھی نہیں معلوم قیامت کا وقت، اور نبیوں کے سردار کو بھی نہیں معلوم قیامت کا وقت. ہاں، حدیثوں میں قیامت کی نشانیاں بتائی گئی ہیں قریب ہونے کی، فلاں نشانی آئے تو سمجھ جاؤ قیامت قریب آ گئی ہے. قرب قیامت کی نشانیاں تو بتائی گئی ہیں، لیکن قیامت کا جو حتمی اور یقینی علم ہے، اس کا جو شیڈول ہے کہ وہ فلاں دن آئے گی اور کب آئے گی، یہ اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا. ان اللہ عندہ علم الساعہ. اب یہاں رک کر آپ کو یہ بات سمجھنا چاہیے، بہت سارے لوگ دعوے کرتے ہیں فلاں سن میں، فلاں سال میں، اتنے سال میں قیامت آ جاتی. مسلمانوں میں بھی ہیں ایسے لوگ، کرسچنوں میں بھی ہیں. کرسچنوں میں مشہور تھا 2012 کے سلسلے میں، ابھی 2012 نہیں آیا تھا، کرسچنوں میں 2012 میں قیامت قائم ہو جائے گی. سمجھ رہے ہیں؟ اب بیچارے بہت سارے کرسچن اپنے راہبوں کی، پوپ نے کہہ دیا اس کی بات مان کے 2012 جیسے جیسے قریب آ رہا، ڈر رہے، اپنے حساب کتاب سب صاف کر کے ایک دوسرے سے معافی مانگ کے تیار بیٹھے ہیں کہ اب قیامت، دنیا فنا ہوگی. ہاں، 2012 کو گئے ہوئے 12 سال ہو گئے. سمجھ رہے ہیں؟ لوگ دعوے کرتے ہیں. وحید الدین خان صاحب نے کتاب لکھی قیامت کا الارم، اس کتاب میں دیکھیے انہوں نے اپنا ایک اندازہ، میرا اندازہ ہے کہ فلاں اتنے سال میں قیامت آ جائے گی، قیامت قائم ہو جائے. یہ سب گمراہیاں ہیں. ان اللہ عندہ علم الساعہ، قیامت کب آئے گی یہ اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا، کسی کو نہیں معلوم. دوسری چیز، وینزل الغیث، بارش کا علم بھی اللہ کے سوا کسی کو نہیں. اچھا، بارش کا علم اللہ کے سوا کسی کو نہیں؟ آج آپ بولیں گے کامن بات ہے، آج جب ہم ٹیلی ویژن دیکھتے ہیں، محکمہ موسمیات کی پیشن گوئیاں ہوتی ہیں، محکمہ موسمیات پیشن گوئی کرتا ہے کہ فلاں دن بارش، کل بارش ہوگی، پرسوں بارش ہوگی. سمجھ رہے ہیں کہ نہیں؟ تو پھر کیسے؟ آج تو آسانی سے معلوم ہو جاتا ہے نا. دیکھو، یہ جو محکمہ موسمیات والے بارش کی پیشن گوئی جو کرتے ہیں نا، اس پیشن گوئی کی حیثیت یقینی علم کی نہیں، وہ ایک اندازہ اور تخمینہ ہے، بس ایک اندازہ بس ان کا. ہواؤں کی رفتار کو، بادلوں کی رفتار کو دیکھ کر وہ ایک اندازہ لگاتے ہیں، اچھا اسی رفتار سے ہوائیں چلتی رہیں اور اسی رفتار سے بادل چلتے رہے، وہ فلاں دن فلاں مقام تک پہنچیں گے اور بارش ہونے کے امکانات، ان کا ایک اندازہ ہے، تخمینہ ہے. دسیوں بار محکمہ موسمیات کی پیشن گوئیاں غلط ثابت ہوتی ہیں. وہ کہتے ہیں کل بارش نہیں ہوگی، ہو جاتی ہے. وہ کہتے ہیں کل بارش ہوگی، نہیں ہوتی. اس سے پتا چلا کہ محکمہ موسمیات جو پیشن گوئی کر دیتا ہے، اس سے قرآن کا یہ چیلنج ٹوٹ نہیں جاتا، وہ اپنی جگہ پر قرار ہے. بارش کب ہوگی اس کا حتمی علم، اور کتنی ہوگی، فائدہ مند ہوگی، نقصان دہ ہوگی. کیونکہ بارش ایسی چیز ہے کہ پانی ایک ایسی چیز ہے، وہ ضرورت کی مقدار میں ہو تو فائدہ مند، ضرورت سے زیادہ بڑھ جائے تو نقصان دہ. ضرورت سے زیادہ بڑھ جائے تو اسی کا نام سیلاب ہے، اسی کا نام طوفان ہے. اور جب سیلاب اور طوفان کی شکل اختیار کر جائے تو وہ تو آفت بن جاتا ہے. وینزل الغیث. تیسری چیز، ویعلم ما فی الارحام، اور اللہ ہی جانتا ہے کہ رحم مادر میں کیا کچھ ہے، یعنی
माओं के पेट में जब हमल ठहरता है, कहा कि अल्लाह ही जानता है कि रहम मादर में क्या है, वो आलम उमा फिल अरहाम। अच्छा, आप बोलेंगे आज तो मेडिकल साइंस इतनी तरक्की कर चुकी है कि हमल ठहरने के बाद डॉक्टर्स स्कैन लेके आराम से मालूम कर लेते हैं कि लड़का है कि लड़की, समझ रहे। गौर करने की बात यह है, कुरान मजीद ने यह नहीं कहा है कि वो आलम उमा फिल अरहाम, रहम मादर में जो है उसे अल्लाह ही जानता है। इसके कई पहलू हैं, उसमें रहम मादर में जो बच्चा है ये कैसा, ये सही शक्ल में बाहर निकलेगा क्या, ये मुद्दत हमल सही तौर पूरी करेगा क्या, और जिंदा मां के पेट से बाहर आएगा क्या, और ये नेक होगा कि बुरा होगा, सेहतमंद होगा या फिर एक माजूर होगा। बहुत सारे पहलू हैं जो मेडिकल साइंस उन पहलुओं को जान नहीं सकती है। इसलिए अल्लाह ने वयालम मन फिल अरहाम, ग्रामर की बात है ये, मन फिल अरहाम नहीं कहा अल्लाह ने, मा फिल अरहाम का अरबी जानने वाले समझते हैं, तो कहा कि रहम मादर में क्या है ये अल्लाह ही जानता है। और आपको ये बात भी बता दूं मैं, ऐसा भी होता है, ऐसा भी कई बार हुआ है कि जिन्स के सिलसिले में स्कैन निकालने के बाद डॉक्टर ने कहा कि तुमको लड़का है और पैदा हुई तो लड़की निकली। और ऐसा भी हुआ है स्कैन निकालने के बाद डॉक्टर ने कहा कि लड़की है, पैदा हुआ तो लड़का था, ऐसा हुआ है, ये हम जानते हैं, समझ रहे। हाँ, तो वो भी एक तखमीना, वो भी एक अंदाजा समझिए। वह आलम उमा फिल अरहाम, रहम मादर में क्या कुछ है अल्लाह ही जानता है। तीन बातें हुई, उसके बाद अल्लाह ने कहा وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ مَّاذَا تَكْسِبُ غَدًا, और कोई भी शख्स नहीं जानता कि आने वाले दिन कल क्या कमाएगा क्या करेगा। हमारा जो आने वाला दिन है, आने वाले दिन में हम क्या अच्छाई करने वाले हैं, क्या बुराई हमसे होने वाली है, क्या हादिसात हम पे गुजरने वाले हैं, क्या खुशियां हमें मिलने वाली हैं, ये आने वाला अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता। وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ مَّاذَا تَكْسِبُ غَدًا, और पांचवी चीज وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ, और कोई शख्स नहीं जानता कि उसकी मौत कहां है, किस सरजमीन में मरेगा, समझ रहे। मौत अल्लाह ने जहां मुकद्दर कर रखी है मौत वहीं आएगी। इसीलिए हदीसों में कहा गया कि जब अल्लाह ताला किसी इंसान की रूह किसी मखसूस जगह कब्ज करना, उसके मुकद्दर में है कि फलां शहर में मरेगा, फलां शहर में इसको मरना है, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत क्या करता है कि उसकी कोई ऐसी जरूरत और हाजत पैदा कर देता है जिस जरूरत और हाजत के लिए वो उस शहर का सफर करता है, जा रहा है अपनी जरूरत के लिए, जा रहा है अपनी हाजत के लिए, और वहां मुकद्दर का फैसला उसे आ लेता है कि मलकुल मौत वहां पहुंच के उसके रूह कब्ज करते हैं। कोई नहीं जानता कि उसकी मौत कहां आएगी, किस मुकाम पे आएगी और किस जगह आएगी, आखिरी सांस वो कहां लेगा, इसका हतम इल्म। ये पांच बातें हैं भाइयों, जिनके सिलसिले में कहा जाता है कि ये मफातीहुल गैब, गैब की कुंजियां हैं। अइम्मा में से इमाम मालिक बिन अनस रहमतुल्लाह अलैह, आप जानते हैं इमाम मालिक बहुत बड़े आलिम, अइम्मा अरबा में से एक, इमाम मालिक बिन अनस रहमतुल्लाह अलैह के बारे में आता है कि इमाम मालिक बिन अनस रहमतुल्लाह अलैह को मदीने में मरने की बड़ी ख्वाहिश थी कि मुझे मौत आए तो मदीने में आए। और आपको मालूम है वो रहते भी कहां थे, मदीने ही में रहते थे, इमाम मालिक मदीने ही में रहते थे, मस्जिद नबवी में उनका हलके दर्स था जहां वो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खबर मुबारक से करीब बैठ के पढ़ाया करते थे इमाम मालिक, और कहा करते थे कुल युखदु मिन कौलिही व युरद इल्ला साहिबु हाज़ल क़ब्र, कहते थे दुनिया में हर शख्स की बात ली जा सकती है और रद्द की जा सकती है
سوائے اس قبر والی ہستی کے آپ کی ہر بات لی جائے گی، آپ کی کوئی بات رد نہیں کی جائے گی. یہ احترام کا حدیث رسول کا، یہ عظمت تھی حدیث رسول کی. امام مالک کی بڑی خواہش تھی کہ مجھے موت آئے تو مدینے ہی میں آئے. کیوں؟ کیونکہ مدینے میں جس کو موت آئے نا، پیارے نبی اس کے لیے اسپیشل سفارش کریں گے. مدینے میں جس کا انتقال ہو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس بندے، اس امتی کے حق میں خصوصی سفارش کریں گے. اس لیے امام مالک کے بارے میں کہتے ہیں، مدینے میں مرنے کی جو آرزو ہے، اس آرزو میں وہ زیادہ مدینے سے باہر نہیں جاتے تھے، کوشش کرتے تھے کہ میں مدینے ہی میں رہوں. حتیٰ کہ عمرے کا سفر بھی زیادہ نہیں کرتے تھے وہ، امام مالک، مدینے سے باہر نکلنا پڑے گا. ایک دن امام مالک بن انس رحمت اللہ علیہ نے خواب دیکھا. ٹھیک ہے، خواب میں کیا دیکھا؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا امام مالک نے خواب میں. پیارے نبی کو دیکھنا ممکن ہے کیا خواب میں؟ بالکل ممکن ہے، لیکن وہ دیکھنا بہت بڑی کرامت ہے، وہ ہر کس و ناکس کو حاصل نہیں ہوتی. وہ اللہ کا خصوصی فضل ہے. نیک، صالح، موحد، متبع کتاب و سنت، صحیح العقیدہ جو لوگ ہوتے ہیں، اللہ انہی کو وہ چیز دیتا ہے. امام مالک نے پیارے نبی کو خواب میں دیکھا. خواب میں جب دیکھا تو امام مالک نے پیارے نبی سے خواب میں سوال کیا، اے اللہ کے نبی، ابھی میں کتنی مدت زندہ رہوں گا؟ ابھی میں کتنی مدت زندہ رہوں گا؟ تاکہ معلوم ہو جائے ابھی کتنی عمر باقی ہے، تاکہ آرام سے میں عمرے کو جا سکوں، آ سکوں. جب انہوں نے یہ سوال کیا، ابھی میں کتنی مدت زندہ رہوں گا، تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ سے اشارہ کیا اس طرح، پانچ. تو امام مالک بولے، یہ پانچ جاگے، خواب جاگنے کے بعد اس خواب کو لے کے فکر مند ہوئے کہ میں نے پیارے نبی سے سوال کیا کہ کتنی مدت میں زندہ رہوں گا، اور آپ نے یوں اشارہ کیا. اب کیا یہ پانچ سال ہیں، یہ پانچ مہینے ہیں، یہ پانچ ہفتے ہیں، یہ یا پانچ دن ہیں، یہ کیا ہے آخر؟ اس دور میں بہت بڑے خوابوں کے معبر تھے علامہ ابن سیرین، بہت مشہور. اسلامی تاریخ میں ابن سیرین سے بڑھ کر خوابوں کی تفسیر کرنے والا کوئی نہیں آیا، بہت بڑے عالم. علامہ ابن سیرین کے پاس امام مالک نے اپنے خادم کو بھیجا، جاؤ ابن سیرین سے یہ تعبیر پوچھ آؤ کہ ایک صاحب نے پیارے نبی کو خواب میں دیکھا اور پوچھا، اللہ کے نبی، میں کتنے دن زندہ رہوں گا؟ پیارے نبی نے یوں اشارہ کیا ہے، تو اس سے مراد کیا ہے؟ یہ پانچ سال ہیں یا پانچ مہینے ہیں، پانچ ہفتے ہیں یا پانچ دن ہیں؟ اچھا، خادم سے کہا امام مالک نے، ابن سیرین سے میرا نام نہیں بولنا کہ مالک بن انس دیکھیں، بولنا کوئی اللہ کا بندہ دیکھا. خادم گیا، جا کے اس نے علامہ ابن سیرین سے خواب ذکر کیا کہ ایک صاحب نے اس طرح کا خواب دیکھا ہے، کون ہے یہ، اس کی تعبیر کیا ہے؟ امام مالک ابن سیرین نے کہا، یہ خواب کوئی معمولی انسان نہیں، کوئی بڑا انسان دیکھا ہے، پہلے نام بتاؤ تم. جب تک نام نہیں بتاؤ گے میں تعبیر نہیں بتاؤں گا. اب یہاں تو بتانا ہی پڑا، انہوں نے شرط رکھ دی، تعبیر سننا ہے تو پہلے نام بتاؤ. تو نام بتایا کہ وہ مالک بن انس، انہوں نے خواب دیکھا. تو ابن سیرین نے تب تعبیر بتائی، دیکھو خواب کی تعبیر یہ ہے، امام مالک نے پیارے نبی سے پوچھا، اے اللہ کی نبی، ابھی میں کتنی مدت زندہ رہوں گا؟ تو پیارے نبی نے یہ جو اشارہ کیا پانچ، اس کا یہ مطلب نہیں کہ پانچ سال، پانچ مہینے، پانچ ہفتے، پانچ دن، نہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ مالک، تم جس چیز کے بارے میں سوال کر رہے ہو، اس کا شمار ان پانچ باتوں میں ہے جنہیں اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا. سمجھ رہے؟ میں بھی نہیں جانتا. تم جو سوال کر رہے ہو کہ مجھے کب موت آئے گی، میں کب مروں گا، ابھی کتنے دن زندہ رہوں گا، یہ تو صرف اللہ ہی جان سکتا ہے، کوئی نہیں جان سکتا. تو پانچ کا مطلب یہ تھا
یہ جو سورہ لقمان کی اس آخری آیت میں یہ پانچ غیب کی باتیں جو بتائی گئی ہیں کہ اس میں وما تدری نفس بأی ارض تموت وما تدری نفس ماذا تکسب غدا، آنے والا کل تمہارے ساتھ کیا ہونے والا ہے اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا، تم زندہ رہو گے، مر جاؤ گے، بیمار رہو گے، صحت مند رہو گے، خوش رہو گے، غم ملے، اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا. تو بھائیو یہ علم غیب کا جو عقیدہ ہے اسلام کے بنیادی عقائد میں سے آج اس عقیدے پہ ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے. کون ہیں ڈاکہ ڈالنے والے؟ یہ وہ ہیں جنہیں ہم آج کی اصطلاح میں عامل اور کامل کہتے ہیں. یہ جتنے سڑک چھاپ مداری ہیں، بورڈ لگائے ہیں نا، عامل فلاں عامل فلاں عامل، یہ ڈاکو ہیں جو اسلام کے اس بنیادی عقیدے علم غیب پہ ڈاکہ ڈال رہے ہیں اور یہاں جا کے ہم لوگ لوٹ رہے ہیں، اپنا ایمان بھی لوٹا رہے ہیں، اپنی دنیا بھی لوٹا رہے ہیں. بڑی بڑی بھاری فیس دینا ان عاملوں کو اور جا کے فال کھلوانا ان کے پاس، رشتہ ہوا لڑکا لڑکی کا پہلے عامل کے پاس جاتے ہیں کہ فلاں لڑکے کا فلاں لڑکی سے رشتہ ہوا ہے، فال کھول کے بتائیے یہ رشتہ جمے گا کیا. عامل کے مشورے پر ان کی زندگی کے پلان موقوف رہتے ہیں. کوئی نیا بزنس شروع کرنا پہلے عامل کے پاس جاتے ہیں، پراپرٹی خریدنا ہے پہلے عامل کے پاس جاتے ہیں. ارے کیا مصیبت ہو گئی، ایمان بھی لٹا رہے ہیں، ہم ایمان بھی گنوا رہے ہیں اور دنیا بھی گنوا رہے ہیں. اسلام کا یہ جو بنیادی عقیدہ ہے غیب اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا، یہ عقیدہ اگر ہمارا مضبوط ہو جائے نا، یہ سارا کاروبار بند ہو جائے گا، عاملوں کا سارا کاروبار بند ہو جائے گا. اللہ اور اس کے رسول کی جو بھی باتیں ہوتی ہیں، جو بھی تعلیمات ہوتی ہیں، اس میں ہماری بھلائی ہوتی ہے اور اس کے خلاف جانے میں ہمارا نقصان ہوتا ہے، دنیا کا بھی نقصان ہوتا ہے اور آخرت کا بھی نقصان ہوتا ہے. اس لیے بھائیو یہ جو غیب دانی کا فتنہ، لوگ جو دعویٰ کرتے ہیں غیب دانی کا، غیب جاننے کا، اس فتنے سے بچائیے. اور عالم الغیب صرف اللہ کی ذات ہے، غیب پیغمبر بھی نہیں جانتے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی نہیں جانتے تھے غیب. قرآن میں کتنی آیتوں میں یہ بات ہے، اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے کہ میں غیب نہیں جانتا ہوں. ولو کنت اعلم الغیب لاستکثرت من الخیر، ہاں نویں پارے میں آیت ہے کہ لوگوں میں غیب نہیں جانتا ہوں، اگر میں غیب جانتا ہوتا تو پھر زندگی میں کبھی مجھے کوئی تکلیف نہ پہنچتی. ذرا سوچو اگر پیارے نبی کو غیب کا علم ہوتا، طائف کو جاتے ہی نہ. غیب کا علم ہوتا تو آپ کو پہلے ہی سے معلوم ہو جاتا کہ طائف جانے سے یہاں کے غنڈے مجھے ماریں گے، لہو لہان کریں گے، جاتے ہی نا. وہی اللہ نے کہا اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے کہ میں غیب نہیں جانتا ہوں، اگر غیب جانتا ہوتا تو ہمیشہ مجھے بھلائی حاصل ہوتی اور کبھی کوئی تکلیف اور مشقت نہ پہنچتی. جبکہ پیارے نبی کو زندگی میں کتنی تکلیفیں پہنچی اور کتنی مشقتیں پہنچی ہیں. رب العزت سے ہم دعا کرتے ہیں کہ پروردگار عالم ہم سب کو، آپ سب کو عقید توحید کے جو تقاضے ہیں علم غیب جیسے، اللہ ان تقاضوں پر کما حق و ایمان رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. شرک کے جو چور دروازے آج لوگوں نے کھول رکھے ہیں، اللہ ان سب سے ہماری اور ہماری نسلوں کی حفاظت فرمائے. اللہم آمین، وصلی اللہ وسلم علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین.